अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल पे खुश आमदीद। चैनल को सब्सक्राइब करें और रोज़ाना नई कहानियाँ सुनें। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक दिल छू जाने वाली कहानी। आइए आज की कहानी को शुरू करते हैं। मेरा नाम निदा है और करंट एज 27 साल और मैं इंजीनियरिंग कर रही हूँ। मैं अपने पेरेंट्स की इकलौती औलाद हूँ और इस वजह से उन्होंने मुझे बहुत नाजो लाड से पाला है, जिसका फ़ायदा मैं खूब उठाती हूँ। घर के कामकाज अम्मी ही करती हैं। मेरे अब्बू वापटा में काफ़ी अच्छी पोस्ट पे हैं और अम्मी हाउस वाइफ हैं। सो काफ़ी खुला खर्चा हो जाता है हमारा, क्योंकि हमारे घर में कोई लड़का नहीं था तो घर के काम करने में काफ़ी मुश्किल होती थी, क्योंकि डैड भी अपने टूर पे काफ़ी दिन घर से बाहर रहते थे। सो मेरी मॉम का आइडिया था कि एक नौकर को फुल टाइम जॉब दे के घर रख लें। मेरी मॉम काफ़ी सीधी सादी खातून है और ज़माने की चालाकियों से बिल्कुल नावाकिफ़ है। सो उन्होंने ज़िद की एक नौकर को रखा जाए। आखिर काफ़ी तलाश के बाद मेरे डैड के दोस्त के रेफरेंस से फरहान को नौकर की जॉब दे दी गई। फरहान की उम्र उस वक्त 22 साल होगी, लेकिन वो कद काट की वजह से एज से ज़्यादा लगता था। खैर वो हमारी घर के पीछे बने कमरे में रहने लग गया। स्टार्ट में तो वो काफ़ी अच्छा साबित हुआ और घर के सारे काम खुद ही कर लेता था। हालांकि डैड के होते हुए भी वो सब काम खुद करता। सो डैड उससे बहुत खुश थे और अपनी सिलेक्शन पर इतराते रहते और उसकी तारीफ़ करते रहते। मेरा वास्ता उससे कम ही पड़ता था, लेकिन जब भी मैं अपनी गाड़ी से कॉलेज वापस उतरती तो फ़ौरन भाग के मेरा सामान पकड़ लेता और मुझे गौर से देखता जैसे कच्चा खा जाएगा। बाकी सब तो ठीक था, लेकिन वो बहुत अजीब और गंदी नज़रों से देखता था। जब भी मेरी अम्मी बगैर दुपट्टे के फिरती या कहीं बैठी होती तो वो हर वक्त उनको ताड़ता रहता। मेरी आदत थी कि मैं टी शर्ट में घर में फिरती रहती थी। जब भी मैं सोफे पे बैठ के टीवी देख रही होती तो वो फ़ौरन मेरे सर पे आके खड़ा हो जाता और पूछता कि बाजी कोई चीज़ चाहिए। मैं काफ़ी दफ़ा उसे पकड़ चुकी थी। खैर मज़ा मुझे भी बहुत आता था, क्योंकि अगर आप खूबसूरत हों और कोई आपकी हुस्न को देखने के लिए तड़प रहा हो तो आपको गरूर पैदा हो ही जाता है। लेकिन ये सब नादानी में की गई हैं गलतियाँ होती हैं, जिससे इंसान की ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। सो मैं ज़्यादा फिक्र नहीं ले रही थी। मैंने सोचा कि अभी बच्चा है और जवान भी है तो ठीक हो जाएगा, लेकिन कभी कड़वा पानी भी मीठा हुआ है क्या। एक रात हमारे घर के पीछे बने गार्डन में बैठी मैं अपनी दोस्त से बातें कर रही थी। मैं इधर उधर चल रही थी। बात करते करते ज़रा आगे आ गए और देखा कि थोड़ी दूर एक आदमी मेरी अम्मी के वॉशरूम के पिछली दीवार के साथ खड़ा हुआ था। पहले तो मैं डर गई और शोर मचाना चाहा कि कहीं चोर ना हो, लेकिन हौसला करके मैं दबे पाँव ज़रा आगे गई तो मेरे होश उड़ गए। मैं आगे का मंजर देख के दहल गई, क्योंकि वो मर्द कोई और नहीं बल्कि फरहान था और वो वॉशरूम की बैक साइड की तरफ बनी छोटी खिड़की से अंदर झांक रहा था। बाथरूम की हल्की रोशनी मुंह पर पड़ने की वजह से उसकी शक्ल साफ नज़र आ रही थी। मेरे जहन में झमाका हुआ कि मेरी मॉम इस वक्त नहा रही थी अपने वॉशरूम में, क्योंकि थोड़ी देर पहले उन्होंने मुझसे टॉवल मांगा था। मतलब फरहान वो देख रहा था अपनी गंदी नज़रों से। मैं उस जलील की हरकत देख के हैरान हो गई, लेकिन मेरे जहन में आइडिया आया, क्यों ना इसकी वीडियो बना दूं। सो मैंने एक तरफ छुप के अपना मोबाइल निकाला और उसकी वीडियो रिकॉर्ड कर ली और आहिस्ता आहिस्ता मैं उसकी तरफ बढ़ती गई ताकि उसे पकड़ सकूं। जबकि मैं उसके काफ़ी करीब हो गई तो उसे शोर सुनाई दिया और पीछे मुड़ के देखा तो मैं खड़ी थी। 1 मिनट तो उसका सांस रुक गया, लेकिन मैंने गुस्सीली आंखों से उसको देखा और अपना कैमरा दिखाया।
وہ ڈر گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ گارڈن میں آ کے میری بات سنے۔ وہ جب گارڈن میں آیا تو بغیر کچھ کہے سنے میں نے ویڈیو اس کی آنکھوں کے سامنے کر دی۔ وہ ہکا بکا دیکھتا رہا اور میں نے کہا کہ صبح کا انتظار کرے۔ ساری رات میں سوچتی رہی کہ کیا کروں اس کا، ڈیڈ کو ویڈیو دکھا دوں، لیکن اس میں میری امی کی بھی بدنامی ہو جاتی۔ سو میں نے ایک شیطانی منصوبہ بنایا فرحان کے بارے میں، کیوں نہ اس کو پکڑ کر اس کی بھی ویڈیو بنائی جائے۔ یہ آئیڈیا مجھے اچھا لگا۔ پھر ایسے ہی معمول کے مطابق زندگی گزرتی رہی اور میں اس واقعے کو بھول گئی۔ ایک دن جب میں یونیورسٹی سے واپس آئی اور اپنے کپڑے تبدیل کرنے کمرے میں چلی گئی، میری عادت تھی میں پہلے اپنے مکمل کپڑے اتار کے اپنے جسم کو دیکھتی تھی، پھر دوسرے کپڑے تبدیل کرتی تھی۔ میں اپنی سوچ میں مگن کپڑے تبدیل کر رہی تھی، میری اچانک نظر ونڈو پر پڑی جہاں سے مجھے فرحان نظر آیا۔ ونڈو کے شیشے ایسے تھے جن میں سے روشنی والی سائڈ سے نظر آتا تھا، کیونکہ اندر لائٹ جل رہی تھی تو باہر سے میں آسانی سے دیکھ سکتی تھی۔ میں نے فرحان کو دیکھا، وہ ونڈو میں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں مکمل برہنہ حالت میں تھی۔ میں نے خاموشی سے کپڑے تبدیل کیے اور فرحان کو سبق سکھانے کے لیے پکا ارادہ کر لیا۔ اگلے دن چھٹی تھی۔ میں نے ناشتہ کر کے اس کو اشارے سے بلایا کہ علیحدہ آ کے بات سنے۔ وہ فل ڈرا پڑا تھا اپنی قسمت کے بارے میں۔ میں نے اسے کہا میں کسی کو بھی نہیں بتاؤں گی، تم رات کو 12 بجے میرے روم میں آنا۔ میرے کمرے کی بیک کھڑکی سے 12 بجے جب وہ اندر آیا تو مجھے دیکھ کے حیران ہو گیا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ اگر وہ مجھے خوش کر دے گا تو میں کسی کو بتائے بغیر اس کی ویڈیو کسی کو نہیں دکھاؤں گی۔ وہ پہلے تو شک میں پڑ گیا، لیکن جب میں تھوڑی جھک کے اس سے پوچھا تو اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، لیکن آپ ویڈیو ڈیلیٹ کر دو گی۔ میں نے اسے بیٹھنے کو کہا اور اپنی ٹیبل سے دودھ اٹھانے کے لیے چلی گئی، جس سے میں نے تھوڑی سی غنودگی والی گولی ملائی تھی ہلکی ہلکی نیند کے لیے۔ میں نے اسے دودھ پینے کو کہا جو وہ فوراً پی گیا۔ میں اس کے پاس جا کے بیٹھ گئی اور اس سے دھیمے لہجے میں بات کرنے لگ گئی۔ یہ ہمارے درمیان سیکرٹ رہے گا۔ وہ راضی ہو گیا۔ اس نے کہا کیا آپ کا کوئی بوائے فرینڈ نہیں ہے جو آپ اس سے مل کر مزے کر لو؟ یہ بات سن کر مجھے اس ذلیل پر غصہ بہت آیا، لیکن پلان کے مطابق اس کو سمائل دی۔ میں نے پوچھا کہ بڑا میری امی کو دیکھنے کا شوق تھا نا تجھے، چل اب امی کی بیٹی کو ہی دیکھ لے۔ وہ رونے لگ پڑا اور آنکھوں سے آنسو نکل آئے تو میں نے ہاتھ منہ سے اٹھا لیا۔ وہ منتیں کرنے لگا کہ آئندہ کبھی نہیں کرے گا، معافی دے دو۔ لیکن اب بدلے کی بجائے میرے اندر حیوان آ چکا تھا۔ اب فرحان میرا تجربہ بننے والا تھا۔ میں نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے بیٹا۔ فرحان شرم سے مر رہا تھا۔ پھر میں اٹھی اور اپنا موبائل نکال کر لے آئی۔ اس کی ویڈیو میں نے پہلے فرحان کو منہ دکھایا۔ فرحان کیمرے سے منہ چھپاتا رہا، لیکن کوئی فائدہ نہیں تھا۔ پھر میں نے ویڈیو پاز کر دی۔ پھر میں اٹھی اور اسے پوری ویڈیو دکھا دی اور اس کے سامنے ایک کاپی اپنے فرینڈ کو سینڈ کر دی، جو کہ میری ہی سیکنڈ ای میل تھی، اور اسے دھمکایا کہ اگر وہ کل کو گھر سے نہ بھاگا تو میں ویڈیو انٹرنیٹ پہ ڈال دوں گی۔ وہ راضی ہو گیا اور پھر میں اسے بالوں سے دوبارہ کھینچا اور غصے سے بولی کل صبح تم مجھے نظر نہ آنا اور دفع ہو جاؤ۔ اب اس نے غلطی کی اور میں نے اس کو اس کی غلطی کی سزا دے دی۔ میں نے اسے نوکری سے نکال دیا۔ میں نے اس کی رسیاں کھول دیں اور چوڑی پکڑ لی حفاظت کے لیے، لیکن وہ پہلے ہی ختم ہوا پڑا تھا۔ وہ کھڑکی سے نیچے اتر گیا اور صبح جب میری آنکھ کھلی تو امی فرحان کو آواز دے رہی تھی، لیکن فرحان سن نہیں رہا تھا، اور سنتا بھی کیسے، وہ تو بدنامی کے ڈر سے جا چکا تھا۔ 2 دن بعد اس نے ابو کو فون کیا کہ میرا بھائی مر چکا ہے، سو میں کام پر نہیں آ سکوں گا۔ امی کہہ رہی تھی کہ بڑا اچھا لڑکا تھا، سارے کام کر لیتا تھا اور کبھی نظر اٹھا کے نہیں دیکھتا تھا، لیکن میں دل میں سوچ رہی تھی کہ معصوم امی جان شکر کریں، آپ کو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کس طرح کا
گندا اور گندی سوچ والا لڑکا تھا۔ اچھا ہوا جو ہماری جان چھوٹ گئی اس سے۔ آئندہ آپ لوگ بھی خیال رکھا کریں کسی اجنبی کو کام پر رکھتے ہوئے، کیونکہ دنیا کا بھروسہ نہیں ہوتا۔